أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء، ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. صدق الله العظيم. إن آيات كترجمة يه. اور موسیٰ علیہ السلام نے 70 آدمی اپنی قوم میں سے ہمارے وقت معین کے لیے منتخب کیے، تو سو جب ان کو زلزلہ نے آ پکڑا تو موسیٰ علیہ السلام عرض کرنے لگے کہ اے میرے پروردگار، اگر آپ کو یہ منظور ہوتا تو آپ اس سے قبل ہی ان کو اور مجھ کو ہلاک کر دیتے، کہیں آپ ہم میں کے چند بے وقوفوں کی حرکت پر سب کو ہلاک کر دیں گے، یہ واقعہ محض آپ کی طرف سے ایک امتحان ہے، ایسے امتحانات سے جس کو آپ چاہیں گمراہی میں ڈال دیں اور جس کو آپ چاہیں ہدایت پر قائم رکھیں، آپ ہی تو ہمارے خبرگیر ہیں، ہم پر مغفرت اور رحمت فرمائیے اور آپ سب معافی دینے والوں سے زیادہ معاف کرنے والے ہیں، اور ہم لوگوں کے نام دنیا میں بھی نیک حال لکھ دیجئے اور آخرت میں بھی ہم آپ کی طرف رجوع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اپنا عذاب تو اس پر واقع کرتا ہوں جس پر چاہتا ہوں، اور میری رحمت تمام اشیاء کو محیط ہو رہی ہے، تو وہ رحمت ان لوگوں کے نام تو ضرور لکھوں گا جو کہ خدا تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اور زکاة دیتے ہیں اور جو کہ ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں. تو پچھلی آیات میں بنی اسرائیل کا گائے کے بچھڑے کی پرستش کا واقعہ ذکر ہوا اور ان کے احوال وغیرہ کا بیان تھا، تو جب یہ گوسالہ کا قصہ تمام ہوا تو موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو تورات کے احکام سنائے اور ان سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری ہدایت اور دینی دنیوی زندگی کی کامیابی کے لیے یہ تورات مجھے عطا فرمائی ہے، تو اب تمہارا یہ فرض ہے کہ اس پر ایمان لے آؤ اور اس کے تمام احکام کی تعمیل کرو. تو بنی اسرائیل بہرحال بنی اسرائیل ہی تھے، ان کی اکثریت کے ضمیر میں شک و شبہ اور نافرمانی رچی ہوئی تھی، چنانچہ اس میں بھی انہوں نے شبہ نکالا کہ ہمیں کیسے معلوم ہو کہ یہ اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں، ہم سے اللہ تعالیٰ خود کہہ دیں تو پھر یقین کیا جائے. تو بہرحال بنی اسرائیل کے مطالبہ کے متعلق موسیٰ علیہ السلام نے حق تعالیٰ سے عرض کیا، تو وہاں سے حکم ہوا کہ ان میں سے کچھ آدمی اور سربراہ جن کو قوم معتبر سمجھتی ہو منتخب کر کے ان کو کوہ طور پر لے آئیے، ہم انہیں سنا دیں گے کہ یہ ہمارے احکام ہیں، اور اس کے لیے ایک وقت معین بھی کیا گیا. تو بہرحال ان آیات میں وہی احوال بیان فرمایا جا رہا ہے کہ واختار موسیٰ قومہ 70 رجلا لمیقاتنا، کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم بنی اسرائیل سے 70 آدمیوں کو چن کر ساتھ لیا، یہ سردار تھے، اور کوہ طور پر پہنچے. تو بہرحال طور پر آگے ایک سفید بادل کی طرح نور نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گھیر لیا اور اللہ تعالیٰ نے ہم کلامی شروع فرمائی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ عرض کیا کہ آپ بنی اسرائیل کے حالات کے دیکھنے والے ہیں، جاننے والے ہیں، میں ان کی ضد پر 70 آدمی منتخب کر کے لایا ہوں،
کیا اچھا ہو کہ وہ بھی اس حجاب نوری سے میری اور آپ کی ہم کلامی کو سن لیں اور قوم کے پاس جا کر تصدیق کرنے کے قابل ہو جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی درخواست کو منظور فرماتے ہوئے ان 70 سرداروں کو بھی حجاب نور میں لے لیا، اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور رب العالمین کی ہم کلامی کو سنا۔ اب سن تو لیا انہوں نے جی، لیکن پھر کیا کیا؟ تو پھر جب پردہ نور ہٹ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور سرداروں کے درمیان بات چیت ہوئی، تو ان 70 سرداروں نے کہا، اے موسیٰ، پردے میں سننے کا ہم اعتبار نہیں کرتے جب تک ہم کو آپ اللہ تعالیٰ کا دیدار نہ کرا دیں، یعنی جب تک خدا کو ہم بے حجاب اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لیں ہم کو یقین نہیں آ سکتا۔ تو اس احمقانہ اصرار اور ضد پر غیرت الہی نے ان کو اس گستاخی پر یہ سزا دی، جیسے نا لن اؤمن لک حتی نرى اللہ جہرۃ فاخذت، جیسے سورۃ بقرہ میں گزرا ہے۔ تو بہرحال اس گستاخی پر یہ سزا دی جی کہ فاخذتہم الرجفہ، یہ آ گیا قرآن، یہاں مختصر لفظ ہے، بقرہ میں کوئی تفصیل گزر چکی کہ نیچے سے زلزلہ آیا اور اوپر سے بجلی کی کڑک ہوئی، وہاں صاعقہ کا لفظ ہے، یہاں رجفہ ہے۔ تو رجفہ مت کہتے ہیں زلزلہ کو، صاعقہ کہتے ہیں بجلی کی کڑک کو۔ تو اوپر سے بجلی کی کڑک اور نیچے سے زلزلہ، جس کی پاداش میں یہ سارے مر گئے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام تو لائے تھے گواہ بنانے کے لیے کہ یہ گواہی دیں گے کہ واقعی اللہ کا کلام ہے، اللہ کی بات ہم نے سنی ہے، تو یہ تو الٹا معاملہ ہو گیا یہ منکر ہو گئے اور مر گئے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا جی تو گھبرا گئے کہ بنی اسرائیل تو شکی مزاج کے ہیں ہی، یوں کہیں گے کہ دیکھو ہیلا سے ہمارے 70 سرداروں کو موسیٰ علیہ السلام نے خدا جانے کہاں کہاں لے جا کر ہلاک کر دیا، کہیں مروا دیا۔ تو بارگاہ الہی میں آج جی کے ساتھ یہ دعا کی، رب لو شئت اہلکتہم من قبل و ایائی، عجیب الفاظ ارشاد فرمائے کہ خداوندہ اگر تو ہلاک کرنا ہی چاہتا ہے تو ان سب کے ساتھ ساتھ مجھ کو بھی ہلاک کر دے، یا بھی کہہ دیا کہ میں ہی انہیں لے کر آیا، یہاں بلانے اور کلام سنانے سے پہلے ہی ہلاک کر دیتا، کس کی مجال تھی کہ آپ کی مشیت کو روک سکتا جب آپ نے ایسا نہیں چاہا بلکہ مجھے لانے کی اور ان کو کلام الہی سننے کے لیے یہاں آنے کی اجازت دی، تو یہ کیسے گمان کیا جا سکتا ہے کہ آپ نے یہاں بلا کر بعض بے وقوفوں کی حمایت کی سزا میں ہم سب کو ہلاک کر دیں؟ یہ تو نہیں ہو سکتا، یقیناً یہ منظر آپ کی طرف سے ہماری آزمائش اور امتحان ہے، اور ایسے سخت امتحانات میں ثابت قدم رہنا یا رکھنا یا نہ رکھنا بھی آپ ہی کے قبضہ میں ہے، تو اس قسم کے خطرناک مواقع میں آپ ہی ہمارے تھامنے اور دستگیری کرنے والے ہیں۔ تو یہی اس دعا کا مفہوم ہے جی، ان یا اللہ فتنۃ تضل بها من تشاء وتهدی من تشاء انت ولینا، جی آپ ہی تھامنے والے ہیں، فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین، اور صرف آپ ہی کی ذات سے یہ امید ہو سکتی ہے کہ ہم سب کی گزشتہ تقصیرات اور بے اعتدالیوں سے درگزر فرما دیں، اور آئندہ اپنی رحمت سے ایسی غلطیوں اور خطاؤں کا شکار نہ ہونے دیں۔ آپ ہی ہم سب کے حقیقی اور اصل مالک ہیں، آپ فیصلہ فرما دیں کہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی نصیب ہو اور آخرت میں بھی بھلائی نصیب ہو۔ واکتب لنا فی ہذہ الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ انا ہدنا الیک، یہی مطلب اس کا۔ تو بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ سب دعائیں جو ہے وہ قبول ہوئیں، اور ان 70 سرداروں کا قصور معاف کر دیا گیا، اور اللہ تعالیٰ نے دوبارہ ان کو زندگی نصیب فرما دی، پھر زندہ کر دیا گیا۔ احیاہم، جی ہاں۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت یہاں بڑی عجیب و غریب محسوس ہوتی ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان 70 سرداروں کی معافی کی درخواست کی جو آپ کے ساتھ کوہ طور پر گئے تھے، اور عموماً اپنی ساری قوم کے لیے رحمت اور دین دنیا کی بھلائی کے لیے بارگاہ خداوندی میں دعا فرمائی، تو موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے جواباً فرمایا، اے موسیٰ علیہ السلام، اول تو مطلقاً میری رحمت میرے غضب پر سابق ہے، چنانچہ میں اپنا عذاب اور غضب تو اسی پر واقع کرتا ہوں جی، کہ اور اسی کو پہنچاتا ہوں جن پر چاہتا ہوں جی، قال عذابی اسیب بھی من اشا،
لیکن آگے فرمایا ورحمتی وسعت کل شے، اور میری رحمت تو ایسی عام ہے کہ ہر چیز کو اپنے ہاتھا میں لیے ہوئے. مقصد یہ ہے کہ خدا کی جانب سے جو عذاب آتا ہے وہ خاص حالات کے ماتحت ہوتا ہے، ورنہ رحمت اس کی ازلی اور ابدی صفت ہے. اس لیے اس کی رحمت ہر شے پر عام ہے، اور کائنات میں سے ایک شے بھی ایسی نہیں جو اس کی صفت رحمت سے خاص. وسعت کل شے، یہاں کل استغراق کے لیے ہر چیز کو شامل ہے. تو گویا تمام کائنات میں اصل چیز رحمت خداوندی ہے، جس پر سارا نظام عالم قائم ہے، اور اس میں عذاب صرف اسی وقت نمودار ہوتا ہے جب بندوں کی سرکشی اور نافرمانی حد سے تجاوز کر جاتی ہے، ورنہ کوئی چیز رحمت الہی سے بے بہرہ نہیں. دیکھ لیجئے کہ عدم سے خدا خدا تعالیٰ ہی وجود دیتا ہے، پھر رزق ہے، صحت ہے، نعمت ہے، عافیت ہے، جی آگ، پانی، ہوا، روشنی، جسمانی قوتیں اور ادراکی قوتیں، مال و دولت، حکومت، سلطنت، سب کچھ خدا نے دیا. تو ہر وقت نگرانی اور حفاظت کے لیے غیبی مخلوق کو مامور کیا، اور ظاہر ان نعمتوں میں کافر و مسلم، جی نیک اور بد، کسی کی تخصیص نہیں، سب کو یہ رحمت پہنچی ہے. یہی اس لیے فرمایا وسعت رحمتی کل شئے، جی لیکن یہ دنیا کی چیزیں ہیں ساری. جی آگے یہ فرمایا فاستکتبها للذین یتقون ویؤتون الزکاۃ والذین هم بآیاتنا یؤمنون. تو مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ علیہ السلام، آپ جو بنی اسرائیل کے لیے یہ چاہتے ہیں کہ دنیا اور آخرت کی بھلائی اور دونوں جہانوں کی عزت نصیب ہو، تو یہ رحمت ہم نے ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دی. اکتبوہا، ہم لکھ رہے ہیں، لکھ دیا ہے، یعنی لکھیں گے، مرادی معنی میں لکھی ہے، جن میں تین صفات ہوں. عجیب فرمایا، تین صفتیں جن میں ہیں ان کو یہ رحمت ملے گی. ایک ہے للذین، یعنی یتقونا پہلی، دوسرا یؤتون الزکاۃ، تیسرا والذین هم بآیاتنا یؤمنون. یہ تین صفات ہوں گی تب رحمت پکی ملے گی. یعنی ایک تقویٰ ہے، یعنی جو اللہ سے ڈر کر بری باتوں سے بچتے ہیں، اور جن امور کی شریعت اور قوانین الہیہ میں ممانعت کر دی ہے ان سے پورا پورا اجتناب کرتے ہیں، خواہ ان امور کا تعلق عقائد سے ہو یا اعمال سے ہو، اللہ کے حقوق سے ہو یا بندوں کے حقوق سے ہو. دوسرے کیا ہے؟ یؤتون الزکاۃ، کہ جو اپنے مال کا کچھ حصہ ضرورت مندوں کو اور حاجت مندوں کو دیتے رہتے ہیں، یعنی وہ سارے اچھے اور نیک کام جو مال سے متعلق ہیں، جیسے صدقہ خیرات ہے، اقارب کے ساتھ نیک سلوک وغیرہ ہے، یہ سب کرتے ہیں. تیسرا والذین هم بآیاتنا یؤمنون، جی جو ہماری آیتیں اور نشانیاں دیکھ کر ہمیں پہچان لیتے ہیں اور ایمان لے آتے ہیں اور ہمارے احکام پر یقین کر لیتے ہیں. تو خاص رحمت ان تین کے لیے ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر یہ تینوں وصفیں اتم اور کامل درجہ میں پیدا فرما دیں، اور اپنے خاص فضل و کرم سے ہمیں اور تمام امت مسلمہ کو اپنی رحمت خاصے سے نواز دیں، اور ایمان و تقویٰ اور یقین و طاعت کی دولت عطا فرما دیں، اور دین و دنیا دونوں جہانوں کی عزت و شوکت اور سرفرازی نصیب فرما دیں، اور دنیا آخرت دونوں جہانوں میں اپنے غصہ اور غیظ و غضب سے ہمیں مامون و محفوظ فرما دیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.